السلام علیکم ناظرین، میں سید عدنان حیدر بخاری الفا نیوز چینل کا خصوصی نمائندہ۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ پنجاب میں سب سے مشہور چھڑیاں چاکو کا کام وزیرآباد میں ہوتا ہے، تو جیسا کہ آپ جانتے ہیں کتابوں میں بھی یہ ملتا ہے کہ سوال کہ سب سے زیادہ مشہور چھڑیاں اور چاکو کہاں پائے جاتے ہیں، تو جواب اس کا کیا ہے کہ وزیرآباد میں۔ تو وزیرآباد میں میں ایک مشہور دکان پر کھڑا ہوں، تو آئے ہم بھائی سے تھوڑا تعارف کرتے ہیں ان کا بھی اور یہ چھڑیاں چاکو کے بارے میں پوچھتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی سر، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ الحمدللہ ٹھیک ٹھاک، آپ سنائیں؟ ٹھیک ہیں جی، بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں، شکر ہے اللہ پاک کا۔ اچھا، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ پنجاب میں سب سے زیادہ مشہور چھڑیوں چاکو کا کام وزیرآباد میں ہوتا ہے، تو مشہور بہت ہی مشہور مارکیٹ ہے چھڑیوں چاکو کی، ٹوکا، تلوار، کینچی، چھری، چاکو، ہر چیز یہاں سے مل جاتی ہے، یہاں سے بن کے پورے پاکستان میں ایکسپورٹ کی جاتی ہے یہ چیزیں، یہ بہت مشہور مارکیٹ ہے۔ ٹھیک ہے جی، بالکل ایسا ہی ہے جیسے کہ بھائی نے بتایا ہے کہ سب سے مشہور پنجاب میں پائی جانے والی چھریاں اور چاکو وزیرآباد میں ملتے ہیں، تو ہم ان کی دکان پر موجود ہیں، جیسا کہ ہم آپ کو وزٹ کرواتے ہیں ان تلواروں اور چھریاں چاکو کا۔